बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे लीगल लीगल्स। बात करेंगे सरकार बनाम ज़हीर अहमद के मुकदमे के अंदर 10 दिसंबर को आप लोगों ने एक प्रेस टॉक सुनी थी। जीएम फारूकी साहब जो वकील है मुलज़म ज़हीर और उसके बाकी खानदान के, उनकी तरफ से एक प्रेस टॉक में कहा गया कि उन्होंने एक अदम एतमाद की दरख्वास्त दे दी है उन्हीं जज साहब के सामने जिनके ऊपर उनको अब एतमाद नहीं रहा। ये जज साहब इलियास मेमन साहब हैं जो 7 शर्की हैं, सिटी कोर्ट में बैठते हैं, जेंडर बेस्ड वायलेंस कोर्ट को रन करते हैं। ये जज साहब वही हैं जिन्होंने 14 दिन के बाद ही, जब इन्होंने अदालत के अंदर भी अजीब अजीब से फिक्रात बोले, इनके वकला की तरफ से थोड़ा उनको प्रेशराइज करने की भी कोशिश की गई, तो 14 दिन के अंदर ही उन्होंने इन 2 मरकजी मुलजमान की जमानत मंजूर की थी। और इससे कबल 2.5 महीने के बाद उन 2 मुलजमान की जमानत खारिज भी उन्होंने की थी 2.5 महीने जेल रखने के बाद, जिन मुलजमान का कसूर ज्यादा नहीं था, बल्कि जिन मुलजमान का ज्यादा कसूर था, जो मरकजी किरदार हैं, जिनके ऊपर संगीन दफात हैं, उनको इन्हीं जज साहब ने 14 दिन के बाद जमानत दे दी थी। अब उन्हीं जज साहब के ऊपर जीएम फारूकी साहब ने एतराजात उठाने की बात की थी। लेकिन बड़ी दिलचस्प चीज यह है कि जीएम फारूकी साहब ने ना तो अपनी तरफ से यह दरखास्त दी है, ना ही उन्होंने किसी और वकील साहब की तरफ से यह दरखास्त दी है। यह दरखास्त देने वाला छुपा रुस्तम शबीर अहमद है, जो मुलजम ज़हीर का बड़ा भाई है और इस केस के अंदर मुलजम भी है। ये शबीर अहमद की तरफ से जाती हैसियत में दरखास्त दी गई है और शबीर अहमद साहब ने 10/12 को अपने सिग्नेचर भी किए हैं। दरखास्त किस चीज के लिए है? उन्होंने कहा जी कि हम ये चाहते हैं कि आप इस मामले को प्रोसीड ना करें, आप इस मामले को प्रोसीड ना करें क्योंकि हमें आपके ऊपर एतमाद नहीं रहा। अब क्यों एतमाद नहीं रहा? जो आपका कंडक्ट था, जो आपका रवैया था, हमारे एक वकील एडवोकेट नेमली असगर अली अब्रो साहब जो हैं, असगर अली के साथ जो आपका रवैया था वो नामुनासिब था। इस वजह से हम आपके सामने प्रोसीड नहीं करवाना चाहते, बराए मेहरबानी आप इसको प्रोसीड ना करें। अब जो अंदर उन्होंने सारी जो चीजें लिखी हैं, जो बाहर प्रेस टॉक के अंदर बोली थी, वो आप लोगों ने सुनी हुई हैं। अब आप लोगों ने ज़हन में रखना है उनकी उन बातों को, और अब जो अंदर चीजें लिख रहे हैं उसके बारे में। सबसे पहले ये कहते हैं कि जी 8/12 को हमें पता चला, 8/12 को बेसिकली हमारा एक वकील असगर अली, मिस्टर असगर जो है वो आपकी अदालत के अंदर आया और उसने सर्टिफाइड कॉपीज के लिए अप्लाई किया। वो तीसरी डॉक्टर की रिपोर्ट के लिए, जो अब तीसरी डॉक्टर बनी थी, मतलब वो तीसरी डॉक्टर की रिपोर्ट शायद अलहदा समझ रहे हैं, उनको ये नहीं पता कि रिपोर्ट जो है वो मुश्तरका तौर पर ही बनी है और 2 ही डॉक्टर्स हैं, तीसरी डॉक्टर कोई नहीं है, 2 ही डॉक्टर्स की रिपोर्ट है। और ये मैं जीएम साहब को भी कंफर्म कर रहा हूं क्योंकि शायद उन्होंने अपने मुकदमे को सही से नहीं देखा। जीएम फारूकी साहब, ये 2 डॉक्टर्स की ही रिपोर्ट है। तीसरी का अगर आपको याद हो, अगर आप सिंध हाई कोर्ट को 8 जून के फैसले के बाद मानते हो, तो सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस सलाउद्दीन पंवर साहब ने डॉक्टर फातिमा साहबा की रिपोर्ट को माइनस कर दिया, निकाल दिया, निगेट कर दिया। उन्होंने कहा इसको कंसिडर ही नहीं करना। अब डॉक्टर उज़मा अली हैं और डॉक्टर आयशा सरवत हैं, इन दोनों की रिपोर्ट ने ही कंसिडर होना है और इन दोनों की रिपोर्ट इकट्ठी जमा हुई है। और ये आपको पता है कि वो रिपोर्ट में क्या लिखा हुआ है, वो सारी चीजें जीएम साहब को भी पता है, उनके मुलजमान को भी पता है और उनके जो मुलजमान के मुलाजमीन हैं उन सबको पता है। उसके बाद वो कहते हैं जी कि हमारा बंदा वहां पे असगर अली साहब आया और असगर अली साहब ने कॉपीज अप्लाई करनी थी, तो वहां अगर उसको पता चला कि मुदई मुकदमा जो कंप्लेनेंट है, इस मुकदमे का शिकायत कुनंदा है, वो मेहदी अली काजमी और उनके वकील साहब भी वहां पर मौजूद थे, जिस पर उनको हैरत हुई कि वो लोग चूंकि वहां पर मौजूद हैं और पता चला कि वो लोग चैम्बर में किसी हेयरिंग के लिए हैं, तो हमारे वकील साहब ने भी कोशिश की कि वो चैम्बर में चले जाएं कि पता नहीं क्या मामला है। जिस पर आपकी तरफ से जो जिब्रान नासिर का जिक्र किया गया, स्पेशली क्योंकि जिब्रान नासिर इनका बहुत फेवरेट नाम है, जिब्रान नासिर का जिक्र ये हर जगह करते हैं। लिखने वाले वकील साहब ही हैं क्योंकि हैंड राइटिंग से आइडिया हो रहा है, पहले भी उन्होंने एक आध चीजें इस तरह की लिखी हैं, लेकिन लिखने के बाद मैंने आपको बताया कि ये सिर्फ शबीर की तरफ से दी गई है, किसी वकील ने अपना नाम नहीं लिखा। आई डोंट नो, जजिस से डरते नहीं लिखा, क्यों नहीं लिखा, अपनी रेपुटेशन बचाने के लिए नहीं लिखा उसका नाम, लेकिन सिर्फ शबीर की तरफ से ये दरखास्त दी गई। उसके बाद कहते हैं जी कि उन्होंने जब अंदर एंटर होने की कोशिश की तो जिब्रान नासिर साहब जो हैं, जिब्रान नासिर साहब कहते हैं कि जी ये तो एक कॉन्फिडेंशियल मैटर है, जिस पर आप गुड सेल्फ ने, आपके गुड सेल्फ ने, आप जनाब ने, कोर्ट ने ये कहा कि चले जी आप फिर बाहर चले जाएं क्योंकि अंदर कॉन्फिडेंशियल मैटर चल रहा है। जिसके बाद हमारे वकील साहब ने वो प्रेमिसेस छोड़ दिए। जिसके बाद उन्होंने सीनियर काउंसिल को कॉल की, जिस पर असगर अली साहब को दोबारा ये कहा गया कि वो आपको रिक्वेस्ट करें कि चूंकि ये मामला जो है वो हमारी पार्टी इसके अंदर कंसर्न है, स्टेक होल्डर है, इसलिए हमें भी इस मामले को सुनना है। अब बड़ी दिलचस्प चीज जो है वो ये ध्यान में रखिए कि अभी तक जज साहब की कोई बहस नहीं सुनी, वकील साहब की कोई बहस नहीं सुनी, जज साहब के कोई रिमार्क्स नहीं सुने असगर अली साहब ने, और उन्होंने अंदाजा लगा लिया कि मेहदी अली काजमी और जिब्रान नासिर खड़े हैं तो सिर्फ यही केस होगा, यही मामला होगा, जिस पर उन्होंने उनको निकाल दिया। उसके बाद वो कहते हैं दोबारा वो रिक्वेस्ट करने आए, उन्होंने आके कहा आपको कि जनाब ये हमारा हमसे कंसर्न है मामला, हमारे मुलजम भी इसके अंदर पार्टी हैं, तो इसलिए हमें सुनने की इजाजत दी जाए कि ये लोग क्या कहते हैं। जिस पर आपने हार्शली
ان کو دوبارہ وہ ڈائریکشن دی کہ وہ پریمیسز کو چھوڑ دیں, وہ آپ کے چیمبر سے نکل جائیں, جس کے بعد وہ کہتے ہیں جی کہ وہ لوگ چلے گئے. اب مور دین ہاف ویک ہیز پاسڈ, کہ اب آدھے ہفتے سے زیادہ ٹائم ہو چکا ہے. میڈیکل آفیسر کی رپورٹ جو ہے وہ اس کی ہمیں سرٹیفائڈ کاپی نہیں دی جا رہی. اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ جی اب ہمارے نالج میں یہ بھی آیا ہے کہ آپ نے ہمیں سنے بغیر, وداؤٹ ہیئرنگ, ہمیں سنے بغیر آپ نے چائلڈ پروٹیکشن سینٹر سے رپورٹ مانگ لی ہے, اور چائلڈ پروٹیکشن سینٹر کی جو اتھارٹیز کی رپورٹ ہے وہ رپورٹ انہوں نے جمع بھی کروا دی ہے, اور وہ رپورٹ آپ کے سامنے لگ بھی چکی ہے, سیل لفافے میں رپورٹ آ چکی ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو آپ کو درخواست یہ دی تھی کہ اس چائلڈ پروٹیکشن سینٹر کو بدلیں, اس شیلٹر ہوم کو بدلیں, چونکہ یہ شیلا رضا کا نام بھی اس کے اندر انہوں نے درخواست کے اندر مینشن کیا ہے. شبیر ایک کہتے ہیں نا بہادر ملزم ہے جو فیس کر رہا ہے مقدمے کو, اور ججز کے اوپر عدم اعتماد, وکلا کے اوپر عدم اعتماد, ججز, وکلا اور منسٹرز کے خلاف درخواستیں بھی گزار رہا ہے. اس کی طرف سے کہا گیا کہ ہم نے تو آپ کو درخواست دی تھی, ہم نے تو آپ کو کہا تھا کہ یہ چائلڈ پروٹیکشن سینٹر بدلیں, کیونکہ یہ میڈم شیلا رضا کے انفلوئنس میں ہے, تو مہربانی کریں آپ اس کو بدلیں. اور آپ نے آگے شیلٹر ہوم سے رپورٹ بھی مانگ لی ہے. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ پہلے آپ اس کو بدلیں, اس کے بعد کچھ بھی فیصلہ کریں. وہی ان کا جو طریقہ کار پہلے بھی عدالت کے اوپر دھونس جمانے کی کوشش کی جاتی رہی تھی, اسی ٹون کے اندر انہوں نے یہ ساری چیزیں بھی مینشن کی. اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ہم اب جو سارا کچھ اوپر چلا ہے, ہم نے آپ کی عدالت کو یہ بھی گزارش دی تھی کہ آپ کی کوگنیزنس نہیں بنتی, آپ اس چلان کی کوگنیزنس لے ہی نہیں سکتے, یہ کام میجسٹریٹ کا ہے, آپ یہ کام نہیں کر سکتے. ہم نے اس کے لیے بھی آپ کے سامنے ایک درخواست دے رکھی ہے اور بحث کی ہے, اس کو بھی آپ نے پہلے نمٹانا ہے کہ وہ آپ نہیں اس معاملے کو چھیڑ سکتے. یہ سارا شیلٹر ہوم کا اور سندھ چائلڈ میریج ریسٹرینٹ ایکٹ کے تحت یہ سارا کیس میجسٹریٹ کے پاس بنتا ہے, آپ کے پاس نہیں بنتا, جو کہ ان کو قانون شاید جج صاحب جو ہیں وہ اگلی تاریخوں میں سمجھا دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ قانون کے مطابق وہ غلط بات کر رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب چونکہ یہ سارا کچھ جو ہوا ہے, اس سارا کچھ ہونے کی وجہ سے ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہمیں آپ کی عدالت سے انصاف نہیں ملنا, ہمیں یہ لگتا ہے کہ آپ کی عدالت کے اوپر ہمیں اعتماد نہیں رہا, اور ہم اس اعتماد نہ ہونے کی وجہ سے آپ سے ایک گزارش کر رہے ہیں. وہ گزارش یہ کر رہے ہیں کہ آپ مہربانی فرما کر اس کیس سے اپنے آپ کو علیحدہ کریں, اس کیس کا ریفرنس بنا کر چاہے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کو بھیجیں, چاہے ہائی کورٹ کو بھیجیں, لیکن آپ اس کیس سے علیحدہ ہو جائیں, کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ آپ اس کیس کے اندر رہیں. کیونکہ جو آپ نے 8 تاریخ کو ہمارے ایک وکیل اصغر کے ساتھ کیا ہے, اس کے اوپر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اب غیر جانبدار نہیں رہے, آپ جانبداری کا مظاہرہ کر رہے ہیں. میں اگین آپ کو ایکسپلین کر رہا ہوں کہ یہ وہی جج صاحب ہیں, ریاض میمن صاحب, جنہوں نے نکاح خان اور گواہ کی ضمانت, جس کے اوپر 3 سال کی سزا والا آفینس تھا, اس سے بھی کم والے آفینسز تھے, ان کو تو 2.5 مہینے کے بعد بھی, 2 مہینے اور 15 دن کے بعد بھی ضمانت نہیں دی. بعد از گرفتاری وہ جیل میں تھے اور ان کو ضمانت نہیں دی, اور صرف چائلڈ میرج کروانے والے بندے کو, فیسیلیٹیٹر کو, انہوں نے سنگین قسم کا مجرم کہا, سنگین قسم کی نوعیت کے جو ہے وہ جرم کرنے والا بندہ کہا, اور اس کے بعد انہوں نے ضمانتیں خارج کی. انہوں نے کہا کہ یہ کرائم جو ہے وہ ایک بندے کے خلاف نہیں ہے, مدعی کے خلاف نہیں ہے, یہ سوسائٹی کے اگینسٹ کرائم ہے. لیکن جب ان کے پاس مین ایکیوز کی ضمانتیں آئیں, ہم نے وہ سنا, امر نیاز بریرہ صاحب نے عدالت کے اندر عدالت کے اوپر ایک دھونس جمانے کی کوشش کی, پاورفل ہو کے انہوں نے کامنٹس ایسے پاس کیے جس سے عدالتیں اپنے آپ کو کنٹروورشل نہ سمجھیں, اس طرح کی چیزیں بات کی. اور اس کے علاوہ وہ یونیفارم میں بھی نہیں جاتے تھے, تو وہ بھی ایک ان کی طرف سے ٹوکن تھا جس میں وہ جج صاحب کو یہ باور کرا رہے تھے کہ آپ یو آر نتھنگ, آپ کو ہماری بات کو فالو کرنا پڑے گا. جس کے بعد جج صاحب نے بہرحال ان دونوں ملزمان کی ضمانت جو ہے وہ مرکزی ملزمان کی ضمانت 14 دن کے اندر ہی لے لی تھی, اور اب جج صاحب کے اوپر 3 لوگوں کے اوپر اس میں طریقے سے نام لکھا گیا ہے, اور یہ درخواست دی ہے شبیر نے. یہ میں آپ لوگوں کو اگر کوشش کرتا ہوں کہ میں آپ لوگوں کو دکھا بھی دوں گا, ہم اس کو کمیونٹی پوسٹ پہ لگا دیں گے کہ شبیر نے ان پرسن یہ درخواست دی ہے. وکیل صاحب نے پریس ٹاک ضرور کی ہے, وکیل صاحب نے پریس والوں کے سامنے یہ ضرور جھنڈے گاڑے ہیں کہ ہم نے درخواست دے دی, ہمیں لگتا ہے کہ جج کے اوپر اعتماد نہیں, لیکن عدالت کے اندر انہوں نے ہمت نہیں کی اپنا نام لکھنے کی, اور صرف شبیر کی طرف سے دلوائی ہے, ظہیر کی طرف سے بھی نہیں دلوائی, کیونکہ اسٹریٹجی تھوڑی سی ڈفرنٹ رکھنے کا پلان ہے. اور وہ اسٹریٹجی یہ ہے کہ ظہیر کے اوپر سے برڈن کم کر کے آہستہ سے برڈن جو ہے وہ شبیر کی طرف لایا جائے, اور شبیر کو یہ ٹاسک دیا جائے کہ شبیر جو ہے وہ اس معاملے کو لیڈ کرے, شبیر کی طرف سے چیزیں جو ہے وہ پروسیڈ کی جائیں, شبیر کی طرف سے چیزوں کو سامنے لایا جائے. اور شبیر کی طرف سے ذاتی حیثیت میں یہ درخواست دائر کر کے انہوں نے اس چیز کا باقاعدہ آغاز کر دیا. اب اس درخواست کے اوپر جج صاحب نے 19 تاریخ کو فیصلہ کرنا ہے. 19 تاریخ کو اس کے اوپر وہ دیکھیں گے کہ کیا کرنے جا رہے ہیں. وہ 19 تاریخ کو درخواست کی وجہ سے پریشر میں آ کے باقی کام روک دیتے ہیں, یا اس درخواست کو جو ظاہر نظر آ رہا ہے جس کے اندر کوئی ایلیگیشن نہیں ہے, ماں سوائے چیزوں میں ٹائم لنگر آن کرنے کے, ٹائم ٹیکنگ جو ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے, اس طرح کے حربے ہوتے ہیں تاخیری,
وہ اس کے علاوہ یہ کچھ نظر نہیں آ رہا کہ اس کے اندر جج صاحب اس کے اوپر کوئی اور کاروائی کریں. لیکن 19 تاریخ کو دیکھتے ہیں جج صاحب اس کے اوپر کیا پروسیڈ کرتے ہیں. جبران ناصر کے اوپر، ڈاکٹر شیلہ رضا کا اور جج صاحب کے اوپر ڈائریکٹلی الزامات لگائے گئے ہیں. جج صاحب سے یہ کہا گیا ہے کہ ہمیں آپ سے انصاف کی توقع نہیں ہے، ہمیں نہیں لگتا کہ آپ انصاف کریں گے، اور ہمارا حق ہے کہ آپ کسی اور جج کے سامنے اس کیس کو بھیجیں، ریفرنس بنا کر سیشن جج کو بھیجیں یا کورٹ کو بھیجیں. یہ درخواست وہ تھی جس کے اوپر اصل میں یہ درخواست کا ذکر ہم نے جی ایم فاروقی صاحب کے منہ سے تمام لوگوں نے سن لیا کہ انہوں نے پریس ٹاک میں کہا. یہ ضروری تھا آپ لوگوں کے سامنے لانا کہ یہ درخواست شبیر کی طرف سے دی گئی ہے، وکیل صاحب نے نہیں اس درخواست کے اوپر سائن کیے. فردر جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ لوگوں کے سامنے ضرور رکھیں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم.